قائد مشرق مفکر پاکستان کا آج 146واں یوم ولادت گورنر پنجاب محمد ولی گل رحمان کی مزار اقبال پر حاضری پھولوں کی چادر چڑھائی فاتح خانی کی گورنر پنجاب نے مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات بھی قلم بند کیے پاکستان میں پہلی بار مذہبی سیاحت پروگرام کا باقاعدہ آغاز نگران وزیراعلی محسن نقوی نے سکھ یاترا بکنگ پورٹل کا افتتاح کر دیا سکھ یاترا بکنگ پورٹل کے ذریعے دنیا بھر سے سکھ یاتری آن لائن ہوٹل بکنگ کی سہولت حاصل کر سکیں گے نگران وزیراعلی نے کہا کہ سکھ یاتریوں کی بھرپور مہمان نوازی کی جائے گی پاکستان آنے پر کوئی دشواری نہیں ہوگی راجن پور میں تشدد سے 14 سالہ بچے کا قتل چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد نے واقعے کا نوٹس لے لیا چائلڈ پروٹیکشن بیورو ملتان کی ٹیم کو بچے کے لواحقین سے رابطے کی ہدایت سارا احمد نے اجرت مانگنے پر دکان مالک کی جانب سے بچے کے قتل کو افسوسناک قرار دے دیا اور سی سی پی او لاہور کی زیر صدارت سول لائنز اور سٹی ڈویژنز کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس ایس ایچ او ریس کورس گڑی شاہو لٹن روڈ کو کارکردگی بہتر بنانے کی ہدایت بلال صدیق امیانہ کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں موثر بنانے کی ہدایت